सवारी कान मैतेजई के पहाड़ों पर मौसम सरमा की पहली बर्फबारी के साथ चित्राल, लोअर दीर और अपर में भी वक्फे से बारिश और पहाड़ों पर बर्फबारी की इत्तलात। वादी नीलम के मुख्तलिफ इलाकों में बारिश, जबकि पहाड़ों पर हल्की बर्फबारी से ठंड में इजाफा हो गया। तोशाखाना 2 केस में बानी पीटीआई और बुशा बीबी को 17 साल कैद की सजा। दफा 409 के तहत 10 साल, दीगर दफात के तहत 7 साल सजा सुनाई गई। मुजमान को फीकस 1,64,00,000 से जायद जुर्माने भी अदा करना होगा। अदम अदायगी पर मुजमान को मजीद 6 माह कैद काटना होगी। मुकदमे की समाअत के दौरान जेल में गुजारा गया वक्त सजा में शुमार होगा। स्पेशल जज अर्जुमन शाह ने अडियाला जेल में बानी और बुशा बीबी की मौजूदगी में केस का फैसला सुनाया। इस्तिगासा मुकदमा साबित करने में कामयाब रहा। दोनों खयानत के मुर्तकिब करार। केस का तफसीली फैसला भी जारी। फैसले के मुताबिक बानी को उम्र जायद होने, एहलिया को खातून होने के बायस सजा कम दी गई। नौ के मुजरमान के गिर्द घेरा मजीद तंग। इंसदादी दहशतगर्दी अदालत लाहौर ने 9 मई के 2 मुकदमात का फैसला सुना दिया। गुलबर में पुलिस गाड़ियां और कलमा चौक पर कंटेनर जलाने के मुकदमात में उमर सरफराज चीमा, डॉक्टर यास्मीन राशिद, महमूद रशीद, एजाज चौधरी को 10 साल कैद की सजा। दोनों मुकदमात में शामिल कुरैशी का चालान पेश नहीं किया गया। पुलिस गाड़ियां जलाने के मुकदमे में मियां असलम इकबाल समेत 4, कंटेनर जलाने के मुकदमे में मियां असलम इकबाल समेत 12 मुलजमान इश्तिहारी करार। कोट लखपत जेल के बाहर सिक्योरिटी सख्त, इजाफी नफरी तैनात कर दी गई। सबूत और शवाहिद की बुनियाद पे जालसाजी, फ्रॉड और ब्रीच ऑफ ट्रस्ट पे ये सजा सुनाई गई है, जो कि मैं समझता हूं कि बहुत एक फेयर ट्रायल के प्रोसेस के बाद सुनाई गई। 190 मिलियन पाउंड केस में 14 साल की सजा खत्म होने पर 17 साल की सजा शुरू होगी। वजीर इत्तलात और ततारण ने वाज़ेह कर दिया, कहा बानी और बुशा बीबी ने फ्रॉड के तहत तहफ़ की कम कीमत लगवाई, कौमी खजाने को करोड़ों का नुकसान पहुंचाया गया। वजीर ममलिकत बैरिस्टर अकील बोले, बानी पीटीआई वाज़ेह तौर पर कानून की खिलाफ वर्जी के मुर्तकिब करार पाए। फैसला आईन और कानून के मुताबिक आया। आपको कोई तोहफा मिले और आप बजाय इसके कि तोशाखाना में वो जो कि बामुताबिक कवानीन और रूल्स आपको जमा कराना होता है, आप उसको जमा ना कराएं और आप अपनी जाती तहवील में उसको रख लें और फिर उसको बेचने की कोशिश करें। सोच रहे थे शायद सजाओं का सिलसिला रुक जाए, मगर बदकिस्मती से कुछ लोग रास्ता रोक रहे हैं। मावराए आईन फैसले आए तो जमहूरियत के लिए क्या दुआ करें। पीटीआई रहनुमा बैरिस्टर गौहर ने कहा, ऐसे फैसलों से मुल्क में इंतशार मजीद बढ़ेगा। चौदह से 15 महीने लगे, कई दर्जन वकील बदले इन्होंने, कई दफा स्टे लिए हैं, कई दफा कोशिश की है, कई दफा इसको सियासी बनाने की कोशिश की है, इसको सियासी ड्रामाबाजी करने की कोशिश की है। सियासी कहने से केस में आप बेगुनाह नहीं होते। बानी और एहलिया ने तहफ़ तोशाखाना में जमा कराने के बजाय बेच डाले। सजा आइन और कानून के मुताबिक हुई। वजीर ममलिकत तलाल चौधरी की मीडिया से गुफ्तगू का, तोशाखाना केस ओपन एंड शट केस है। बानी ने जो बोया वही काट रहे हैं। सियासी केस कहने से बेगुनाही साबित नहीं होती। बानी के बच्चे पाकिस्तान आना नहीं चाहते। बानी के बेटे वीजा अप्लाई करें, जारी कर देंगे। तमाम खैबर पख्तूनख्वा की आवाम से मैं मुखातिब हूँ कि सबसे पहले आपने घबराना नहीं है। इंशाअल्लाह ताला हमारी जद्दोजहद जो पॉलिटिकल है वो भी जारी रहेगी, उससे एक कदम भी हम पीछे नहीं हटेंगे इंशाअल्लाह ताला। सियासी मुकदमात हमें खौफजदा नहीं कर सकते, न ही डरते हैं। वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी ने कहा, हमारे खिलाफ तमाम मुकदमात सियासी नौयत के हैं। आवाम सब जानते हैं, हमें कायद से मुलाकात तक की इजाजत नहीं दी जाती। ऐसे में पुरअमन एहतजाज आईनी हक है, अपने हुकूक लेकर रहेंगे। किसी की जेल में शिफ्ट नहीं कर रहा। मामला सिर्फ ये है कि उनकी जो मुलाकात है वो अगर मुलाकात करें तो
انہیں وہاں رہنے میں اور ان کی ملاقات کروانے میں گورنمنٹ کو کوئی جو ہے وہ اعتراض نہیں ہے۔ بانی پی ٹی آئی کو کسی دوسری جیل منتقل نہیں کر رہے، اگر یہ ان سے صرف ملاقات کریں تو ہمیں کوئی شکایت نہیں۔ وزیر اعظم کے مشیر سینیٹر رانا ثناء اللہ کی چنیوٹ میں میڈیا سے گفتگو کہا یہ چاہتے ہیں کہ فساد اور افراتفری ہو جس کی جیل قانون اجازت نہیں دیتا۔ بانی پی ٹی آئی دوسروں کو چور ڈاکو کہتے رہے، اب خود چور نکل آئے۔ دوسروں کو چور کہنے والے خود سب سے بڑے چور نکلے، موصوف صرف ہیروں کا کاروبار کرنے کے اقتدار میں آئے، رعایت نہیں ملے گی۔ بانی پی ٹی آئی نے اپنے دور میں کرپشن کی، جو چور دروازے سے آتے ہیں وہ چوریاں ہی کرتے ہیں۔ وزیر اطلاعات پنجاب عظمت بخاری کی تنقید، کہا ان کی چوریوں کی کہانیاں زبان زد عام ہیں، یہ شخص فیض حمید کے ساتھ گٹھ جوڑ سے اقتدار میں آیا۔ پاکستان کی معاشی ترقی کے لیے برآمدات میں اضافہ ناگزیر قرار، حکومت برآمدات میں اضافے کے لیے کاروباری افراد برآمد کنندگان کو سہولیات پہنچانے کے لیے کوشاں ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی زیر صدارت برآمدات پر جائزہ اجلاس، کہا چھوٹے اور درمیانے درجے کے کاروباروں کے فروغ کے لیے ترجیحی بنیادوں پر کام کرنا ہوگا۔ وزیر اعظم کی وفاقی وزراء کو مختلف صنعتی اور تجارتی شہروں میں برآمد کنندگان سے رابطہ کرنے کی ہدایت۔ خیبر پختونخوا کو نومبر 2025 تک وفاق سے 8.4 کھرب روپے مل چکے ہیں۔ وزارت خزانہ کی دستاویزات کے مطابق خیبر پختونخوا کو 2010 تک نومبر 2025 وفاق سے 8.4 کھرب روپے ملے۔ NFC ایوارڈ کے تحت KPK کو 5,867 ارب روپے منتقل کیے گئے۔ 17 دسمبر کو صوبائی حکومت کو NFC کی مد میں 46.44 ارب روپے جاری کیے گئے۔ وفاق نے خیبر پختونخوا کے 4,500 ارب روپے دینے ہیں، محدود وسائل میں مسائل حل کر رہے ہیں۔ وزیر اعلیٰ KPK فیصل سہیل آفریدی نے کہا پاٹا انتظامی طور پر ضم ہوا مگر مالی طور پر نہیں، حقوق کے لیے جدوجہد جاری رکھیں گے، سیاسی استحکام کے بغیر معاشی استحکام ممکن نہیں۔ سہیل آفریدی کا ضلع خیبر میں گرلز کیڈٹ کالج کے قیام کا اعلان۔ بنگلہ دیش کے نوجوانوں کا نیا عزم اور بلبلہ دینے والا عثمان ہادی سپرد خاک۔ انقلاب کے سرخیل کے سفر آخرت میں لاکھوں افراد کی شرکت، نماز جنازہ پارلیمنٹ کے باہر ادا کی گئی۔ چیف ایڈوائزر محمد یونس بھی موجود تھے۔ ہر طرف دقت آمیز مناظر، نوجوان دھاڑے مار کر روتے رہے۔ عثمان ہادی کو بنگلہ دیش کے قومی شاعر قاضی نظر الاسلام کی پیروی میں دفنایا گیا۔ شرکا کے مجیب الرحمان اور مودی سرکار کے خلاف نعرے، ملک بھر میں سرکاری سطح پر سوگ، قومی پرچم سرنگو رہا۔ برہان وانی ہو یا عثمان ہادی، منزل ایک ہے آزادی۔ برہان وانی نے بھارتی تسلط سے آزادی کے لیے جان قربان کی۔ عثمان ہادی نے حسینہ واجد کی عامریت کے بت کا پاش کیا۔ سرگرم سیاسی کارکن اور استاد عثمان ہادی نے ڈھاکہ یونیورسٹی سے ماسٹرز کیا، تدریس کے شعبے سے منسلک رہے۔ حسینہ واجد کے خلاف تحریک شروع کی، فاشزم کے خلاف مہم کو عروج تک پہنچایا، ڈھاکہ سے الیکشن لڑنے کا اعلان کیا۔ 12 دسمبر 2025 کو قاتلانہ حملے میں زخمی ہوئے، 18 دسمبر کو سنگاپور میں انتقال کر گئے۔ بنگلہ دیش میں مودی سرکار کی ریاستی دہشت گردی، شیخ حسینہ واجد کے بعد عثمان ہادی کے قاتلوں کو بھی بھارتی پناہ حاصل۔ بنگلہ دیشی عوام کا مودی سے ملزموں کی واپسی کا مطالبہ، بھارت اندرونی معاملات میں مداخلت کا ذمہ دار قرار، بھارت کو شرپسند عناصر کی سرپرستی سے باز رہنے کا مشورہ۔ کراچی میں رواں سال مجموعی طور پر بطہ خوری کے 171 کیسز درج ہوئے۔ اسپیشل انویسٹیگیشن یونٹ CIA نے بطہ خوروں کے خلاف کارروائیوں کی رپورٹ جاری کر دی، کہا دوران تفتیش 75 کیسز اصل بطہ خوری کے ثابت ہوئے، دیگر 96 کیسز لین دین، زمین پلاٹ تنازعات، ذاتی معاملات، لڑائی جھگڑے اور دیگر تنازعات سے متعلق تھے۔ ملوث ملزمان میں سے 6 بطہ خور SIU سے مقابلوں میں ہلاک ہوئے۔ مقابلوں کے دوران مزید 14 ملزمان کو زخمی حالت میں گرفتار کیا گیا۔
ابتباد میں باپ نے زہر دے کر 3 بچوں کو قتل کر دیا، بیوی کا گلا کاٹ کر خود بھی زہریلی چیز کھا لی، میاں بیوی تشویشناک حالت میں اسپتال منتقل، پولیس کے مطابق تحقیقات شروع، ابتدائی طور پر واقعہ گھریلو تنازع لگتا ہے۔ لاہور اچھرا جیولی مارکیٹ سے 20 کلو سونے کے غبن کا کیس، ملزم وسیم اختر اپنی سوتیلی والدہ کا 7 کروڑ 42 لاکھ روپے کا مالیت کا سونا لے کر غائب ہوا۔ وسیم اختر کی سوتیلی والدہ کی مدیت میں ایک اور مقدمہ درج، ملزم کے خلاف اب تک 7 مقدمات درج ہو چکے، پولیس تاحال ملزم وسیم اختر کو گرفتار نہ کر سکی۔ غزہ میں اسرائیلی فوج کی جنگ بندی کی خلاف ورزیاں جاری، 24 گھنٹے کے دوران 10 فلسطینی شہید، اسرائیلی فورسز نے غزہ کے اسکول میں موجود پناہ گزینوں کو نشانہ بنایا، اسرائیلی فوجی کے مقبوضہ مغربی کنارے میں چھاوے متعدد فلسطینی زخمی اور گرفتار۔